सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। सर ये बताइए, थोड़ा सा इंटरनेशनल हालात पे नज़र भी डालेंगे, लेकिन पाकिस्तान के मतलब थोड़ा सा बताएं क्या चल रहा है वहाँ पे। आप देखें कि हैरान हो गए मुबारक साहब के कल ये जिसने PIA एयरलाइन खरीदी है वो एक ब्रीफिंग या एक आप कह रहे अखबारी एक ब्रीफिंग दे रहा था, और उसमें ये जो लाहौर का वजीर आजम और साथ उसके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ खड़ा था। हैरानगी की बात है कि वो वजीर आजम की तारीफ करने के बाद फील्ड मार्शल की तारीफ कर रहा था। आप ये देखें, ये तारीख में ऐसे नहीं हुआ मुबारक साहब, ये पाकिस्तान की तारीख में बड़े बड़े मार्शल एंड स्टेट गुजरे हैं, लेकिन ये कभी नहीं हुआ था कि सारी दुनिया को छोड़ के एक जनरल की तारीफ की जाए। ये क्यों हो रहा है पाकिस्तान में? ये बंदा जो है, इसने क्योंकि ये इस काबिल नहीं थे, ये लोग लोरी जो है ये क्रिमिनल लोग हैं, इन्होंने खरबों रुपए पाकिस्तान को लूटे हुए, इनको इस बंदे ने बैठाया, तुम चलाओ मुल्क, मैं तुम्हारे साथ हूँ, और फिर उनको कहा कि अभी मुझे भी दो सहूलतें ताकि मैं भी कुछ फायदा उठाऊं। फील्ड मार्शल, डबल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस, सारी जिंदगी के लिए सारे गुनाह माफ, दुनिया में ही माफ। ये दुनिया तमाशा जो हमारा देख रही है। आप बांग्लादेश का कल जहाज आया, आप देखें दुनिया का लेटेस्ट मॉडल जहाज, खूबसूरत तरीन, उसके ऊपर उसकी पेंटिंग, और वो लैंड किया है। एक ऐसी कौम जो हमसे भाग गई थी, जो हमें पाकिस्तानी से नफरत करके हमें छोड़ गई थी, उस मुल्क के देखें उनके पास क्या क्या है। आज हमारे पास देखें, हम 78-29 साल तारीफें कर करके मर गए। पूरी दुनिया के मोबाइल से एक पॉइंट नोट करें, आप देखें किसी यूरोपियन यूनियन का सदर, वजीर आजम, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका, आप कहें कि ये जो रशिया है या किसी और मुल्क का, या चाइनीज तो चलो हमारे साथ उसकी अटैचमेंट है, किसी भी और मुल्क का वजीर आजम, चाहे वो जापान है, कोई कभी पाकिस्तान आया नहीं आया, वो सारे इंडिया जाते हैं। ये हमारी असलियत ही है, हमारी ये असलियत है दुनिया की नजरों में। पासपोर्ट आपका आसमानी के बराबर चला गया, कोई शर्म या नहीं है, गैरत नहीं हमारे अंदर। सर थोड़ा सा इंटरनेशनल हालात पे नजर डालते हैं। अब आपने देखा कि इंग्लैंड भी चाइना के नजदीक हो गया है, जो यूरोपियन यूनियन है वो इंडिया के नजदीक हो गया। तो ये ट्रम्प साहब अब क्या कर रहे हैं? अब कनाडा को धमकियां दे रहे हैं। ट्रम्प ने क्या करना है? ट्रम्प जो था उसके दिमाग में यही था कि शायद मैं दबा दूंगा तो फिर अपनी मर्जी से ग्रीनलैंड कब्जा कर लूंगा, ईरान के ऊपर हमला कर लूंगा, ईरान का तेल कब्जा कर लूंगा। ये तो दैट इज इम्पॉसिबल। आप ये बात साहब नोट कर लें कि ईरान के ऊपर कब्जा और उसका तेल अमेरिका के पास चले जाना इम्पॉसिबल है ये, क्योंकि एशिया में भी रशियन बहुत बड़ी ताकत है, चाइनीज बहुत बड़ी ताकत है, और बाकी लोग भी कभी भी इजाजत नहीं देंगे। और ईरान जो है वो गरीब एक छोटा मुल्क नहीं है, ईरान की अपनी बड़ी फौज है, नेवी है, एयरफोर्स है। ठीक है, उसकी एयरफोर्स वो चीज नहीं है जैसे इसराइल की है, लेकिन अरबों से अच्छा है। तो कभी भी ये मुमकिन नहीं था, ये ट्रम्प चाह रहा था इस तरह हो जाए, होने वाला नहीं है। ठीक है, वो वेनेजुएला छोटा मुल्क था, चुप करके वहां के जनरल बागी उन्होंने बगावत की या उन्होंने गद्दारी की तो उसके साथ मिल गया। तो ये दुनिया जो है वो एक नए सर्कल में आ रही है, दुनिया एक नए वर्ल्ड ऑर्डर में आ रही है। चाइना उभरता जा रहा है, जैसे अभी बरतानिया के वजीर आजम, बरतानिया एक आप कहें कि सबसे पुरानी एक सुपर ताकत है दुनिया की, जिन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की हुई है। इवन अमेरिकन के ऊपर भी इन्होंने हुकूमत की थी और इन्होंने उनको आजादी दी थी। तो आज वो चाइना के पास चला गया। चाइना ने बड़ी, वो कहते हैं कि बड़ी इज्जत के साथ उसको रिसीव किया है, उसके साथ बड़े मुआहदे किए, और ब्रिटिश लोगों के लिए फ्री वीजा एंट्री दी है। बाबा साहब, ये चाइना किसी को नहीं देता। चाइना हमेशा ETA मांगता है या वीजा मांगता है, लेकिन किसी मुल्क के साथ भी, चाहे कोई भी मुल्क है, लेकिन इनको फ्री वीजा एंट्री दे दी है तमाम ब्रिटिश लोगों को। तो ये इतनी बड़ी इज्जत जो बरतानिया को मिली है। यूरोपियन यूनियन इटसेल्फ, वो पहले यूरोपियन यूनियन के भी सदर वहां पे गए, वहां पे चाइना में। कैनेडियन जो ऑलरेडी चाइना से मिल गया। तो ट्रम्प को क्या मिला है? कुछ भी नहीं। लेकिन ट्रम्प एक पे डटा हुआ है, वो कहता है मैं ग्रीनलैंड कब्जा कर लूंगा, जो भी हो जाए। तो ग्रीनलैंड अगर कब्जा भी कर लेगा तो उसका शायद उसके अंदर मादनियात जो है, अंदर तेल, गैस, ये वो सोना, हीरे जवाहरात होंगे जमीन के नीचे, वो शायद उसकी नजर में वही बात है। बाकी तो उसको दुनिया नजर नहीं आ रही। लेकिन दुनिया एक सर्कल जो आ गई है, नया सर्कल चल पड़ा है
کہ اس سے ہٹ کے دوسری دنیا کے لوگوں سے نئی پاورز کے ساتھ لوگ اپنے آپ کو جوڑتے جا رہے ہیں. یہ ٹرمپ کو میرے خیال میں بعد میں مشکلات پیدا کرے گا, اور شاید ٹرمپ ابھی بھی شاید سوچنا شروع کر دے کہ جو کچھ میں نے کیا غلط کیا ہے. سر یہ بتائیے, جو اس وقت انگلینڈ کا اور چائنا کا معاہدہ ہوا ہے, اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے یورپ بھی ایسا کوئی معاہدہ چائنا کے ساتھ کرے کہ فری ویزا ہو جائے اور یہ بھی لوگ بزنس کی طرف نکلیں. اور رشیا کے ساتھ یورپ اب تعلقات بنانا چاہ رہا ہے. یہ دو سوال ہیں. بالکل, رشین کے ساتھ اوپنلی کل وزیر اعظم آپ کا جو چانسلر ہے جرمنی کو, اس نے کھلی بات کی ہے. وہاں کا ہم پورا یورپ ابھی سوچ رہے ہیں کہ ہم رشیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات رکھیں. اصل میں گیس, یہ ڈیزل, پیٹرول جو کچھ بھی تھا ان کو بارڈر کے اوپر مل رہا تھا. سب یہ عقل کی بات ہے. لیکن عقل کیا چیز ہوتی ہے؟ گھر کے نزدیک ہمسایہ, وہ کہتے ہیں برا بھی ہو تو پھر بھی اچھا ہوتا ہے, مشکل وقت میں کام آئے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی طاقت کا تیل ان کو مل رہا تھا پائپس کے ذریعے, بائی روڈ, بائی زمین مل رہا تھا, بائی سمندر مل رہا تھا. اس کو چھوڑ کے جناب وہ یوکرین کے پیچھے لگے, وہ تو مار کھا گیا, اس کا کچھ نہیں بچا. امریکہ اس کے پش کر رہا تھا. آج سارا یورپ اس کی اکانومی چلی گئی ہے. کوئی گاڑی ان کی کوئی خریدے گا, ان کا کوئی سامان باہر یورپ منڈی میں نہیں بک رہا. تو یہ یورپین یونین بھی, چائنا جو کہ سب سے بڑی دنیا کی آج مارکیٹ ہے, بڑی مارکیٹ ہے, 100% یورپین یونین بالکل برطانیہ کی طرح اٹیچ اپنے آپ کو کریں گے چائنا کے ساتھ بزنس کے لیے. اور چائنا لازمی بات ہے پھر جب دیکھے گا کہ اتنے ملک میرے ہاتھ میں آ گئے تو وہ ان کے لیے ویزا فری انٹری ان کو دے دے گا. اور پھر چائنیز مال آلریڈی پوری دنیا کی مارکیٹ سے بک رہا ہے, تو پھر شاید وہ اور زیادہ سستا بکے اور زیادہ کوئکلی بکے. یہ ایک مائنڈ ہے, یہ کنسیپٹ ہے. جن کے پاس عقل ہوتی ہے شاید وہ کہتے ہیں صبح کو بھاگا ہوا شام کو بھی آ جائے تو کہتے ہیں پھر بھی ٹھیک ہے. اگر یورپین آج بھی سوچ رہے یہ چیز, برطانیہ نے سوچ لیا ہے, جو کہ شروع ہی سے امریکہ کا پارٹنر تھا, آج اس نے سوچ لیا ہے, تو یورپین یونین بھی سوچے گی. اور میرے خیال میں یہ پوری دنیا کی اکانومی کے لیے بہتر ہے. مبارک صاحب, اچھا, آج کے دور میں یہی آپ کی جو جنگ ہے, اسی میں یہ کہ آپ کا بزنس زیادہ بڑھے, آپ بزنس میں ترقی کریں. دیکھیں پاکستان تو وہی ترانے, وہی گانے, وہی نغمے, وہ جی گڈی ڈانی ہے, اس کے اوپر وہ پتنگ ڈانی ہے, اس کے اوپر فوٹو نہ ہو کسی کی. یہ بتائیے کہ ہماری قوم کو کوئی فکر نہیں کہ ہم بھی کوئی اس طرح آگے نکلے. ٹھیک ہے, چور چکے تو ہمارے پر حکمران ہے, لیکن ان سے تو جان نہیں چھوٹے گی. جی کبھی بھی نہیں نکلے گی. مبارک صاحب, یہ قوم اتنی تفرقے بازی میں مبتلا ہے شروع ہی سے. مذہب میں تفرقہ بازی, کاسٹ میں تفرقہ بازی, شکل و نسل میں تفرقہ بازی, کہتے غریبوں امیروں کے تفرقہ بازی, اور غلام بنائے ہوئے پوری قوم کو انہوں نے. ابھی زرداری جیسا بندہ جس کو پھانسی ہو جانی چاہیے تھی, یا یہ لوریوں کو پھانسی ہو جانی چاہیے تھی, یا بڑے بڑے غداروں کو, کوئی بھی ملک ہوتا ان کو پھانسی دے دیتا. تو پاکستان میں تو یہ عیاشی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں تو اس کی بیٹی نے, ایک بیٹے کی جس کی پہلے طلاق ہوئی ہے, اس لڑکی کی بھی طلاق ہوئی ہے, اس کا بھی بیٹا بیٹی, اس کا بھی بیٹا بیٹی, خربوں میں خرچ ہوئے. آپ کے کسی ڈپارٹمنٹ نے پوچھا ہے کہ تمہارے پاس یہ پیسہ کدھر سے آیا ہے؟ تم ایک چیف منسٹر ہو, تمہاری اتنی تنخواہ ہے, صرف تمہاری کوئی آمدنی نہیں ہے, یہ کروڑ میں تم نے کیسے خرچ کر دیے؟ تو نہیں پوچھیں گے نا, کیونکہ یہ ملک جو ہے یہ ایکچولی بنانے والے تو ان کا دماغ کوئی اور تھا, وہ بنا کے چلے گئے. یہ تو پیچھے لوٹنے والے آ گئے, آج تک لوٹ رہے, کسی نے پوچھا نہیں ہے ان کو, کوئی بندہ چیک نہیں کرتا ان کو. اور جنرل جو ہے وہ آپ کا وہ ٹکے کا آدمی نہیں تھا, یہ غریب ترین فیملی کا آدمی تھا. اور اسی لیے کہتے ہیں کسی غریب آدمی کو اتنی بڑی پوسٹ نہ دو کہ وہ کل تمہارے گلے کاٹنا شروع کر دے. اور آج اس نے گلا کاٹنا شروع کر دیا پورے پاکستان کے لوگوں کا. تو کوئی بول نہیں رہا, نہ فوج بول رہی ہے, نہ ادارے بول رہے ہیں, نہ نیب بول رہے ہیں, نہ آپ کے ججز بول رہے ہیں. وہ بھی بکے ہوئے ہیں کیونکہ ان کے وہ اس قابل نہیں تھے تو ان کو جج بنایا گیا. تو اسی طرح وکیل ہیں, وہ ان کے گھروں میں پیسہ جاتا ہے, بےایمان لوگ ہیں, کروڑوں روپے ان کے گھروں میں جاتے ہیں. یہ قوم کبھی پاکستان ترقی نہیں کرے گا. بابا صاحب, یہ لاکھوں فرقوں میں مبتلا ہے. کوئی قوم اس وقت تک قوم نہیں بنتی جب تک آپ میرا ایک پاکستانی کنیڈا تھا, اس کے میں نے پوچھا تم کس ملک میں رہتے ہو؟ کہتے کینیڈین. میں کہتا تو پاکستانی ہے؟ کہتے نو کینیڈین. وہ اپنے آپ کو کینیڈین شو کر رہے ہیں. لوگ کہتے میں یورپین یونین, میں برٹش ہوں, میں افغان ہوں, میں رشین ہوں, میں جاپانی ہوں, میں چائنیز ہوں. پاکستانی آپ کو کیا بتائیں گے؟ میں شیعہ ہوں, سنی ہوں, فلان ہوں, ڈھینگ ہوں, میں چودھری, راجا, شیخ, باپ, میاں, یہ اس طرح کے. نو,
یہ اقبال نے بھی یہ بولا تھا کہ یہ قوم نہیں بنے گی جب تک یہ اپنے آپ کو پاکستانی یا مسلمان نہیں کہلوائیں گے. تو آج جو پاکستان کا حال ہے بابال صاحب، یہ پاکستان آپ کے 1000 سال اور چلا جائے اسی طرح ذلیل ہوتا رہے گا. یہ بہت شکریہ. اچھا، کل میں دفتر آیا ادھر، اپنے تو میرے کولیگ ہیں، وہ کہنے لگے میں پاکستانی نیشنلٹی ختم کرا دینی، ان کے بعد برٹش بھی ہے. کہتے وہ مجھے ضرورت نہیں، اب میں ویزا لگوا کے جا سکتا ہوں پاکستان، میری کوئی جائز نہیں. لوگ رکھنا نہیں چاہتے جن کے پاس یورپین نیشنلٹی ہے، وہ کہتے کیا ضرورت ہے پاکستانی نیشنلٹی کی، مجبوری یا کسی کا کوئی رشتہ ہے. وہ کہتے میری ماں ادھر ہے جس کی وجہ سے مجھے جانا پڑتا ہے، ورنہ میں پاکستان جاؤں ہی نہ، میری طرح جس طرح میں بھی نہیں جاتا. یہ حالات بنے ہوئے ہیں. چینل کو سبسکرائب کر